الله وبركاته. ما شاء الله یا حضرات کی طلب اور قرآن کریم سے خاص طور سے محبت تعلق کی دلیل ہے کہ اعلان کیا آپ لوگوں نے درخواست بھی کی. میرے لیے بڑی سعادت کی بات ہے کہ آپ حضرات کی ملاقات زیارت اور اللہ کے اس عظیم الشان گھر اور مسجد میں قرآن کریم کی تلاوت کا شرف حاصل ہوا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب جب بھی جہاں کہیں بھی قرآن شریف پڑھا جائے تو دھیان دے کر سنو. تو سننے کا حکم ہے مستقل, پڑھنے کا حکم بھی اتل ما اوحی الیک, اور سننے کا بھی حکم ہے. معلوم ہوا کہ قرآن شریف کا سننا مستقل عبادت ہو گیا, تو سننے کا بھی حکم ہے اور اس کا فائدہ بیان کیا. وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. سننے کا فائدہ اللہ تعالیٰ خود بیان فرماتے ہیں کہ یقیناً تم پر رحم کیا جائے گا. لَعَلَّكُمْ کا ترجمہ جب انسان کے ساتھ متعلق ہو, علماء کے ہم سمجھ سکتے ہیں, علامہ قرطبی نے فرمایا جب انسان کہے لَعَلَّ تو شاید کے معنی ہے پورا ہو نہ بھی ہو. اور اللہ تعالیٰ جب لَعَلَّ فرمائے یقین کے معنی ہے, امام قرطبی نے لکھا ہوا ہے. معلوم ہے کہ سننے پر اللہ کی رحمت یقینی ہے, تو اللہ کا شکر ہے ہم لوگ قرآن سے سنیں گے ابھی تو پڑھنے والے کو بھی سننے والوں کو بھی ثواب ملے گا اور اللہ کی رحمت متوجہ ہوگی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض, مثل نوره كمشكاة الله الأمثال للناس.
شيء عليم. والله بكل شيء عليم. يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة رجال ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال رجال
يراءون
صل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله.